यार अगले बंदे ने आपकी कॉल काटी है, कोई शारक नहीं काटी जो आप इतना तिल मिला रहे हो। अबे सात सिफ्त इंसान, ये क्या घटिया हरकत थी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं ज़हीर अहमद गोंदल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज कुछ बात करेंगे एटिकेट्स के बारे में, जिसकी आधी आवाम को तो प्रोनाउंसिएशन नहीं आती और तकरीबन सारी आवाम को एटिकेट्स नहीं आते। तकरीबन सारी आवाम। एटिकेट्स की हिस्ट्री क्या है, हमारी कौम के पास एटिकेट्स की इतनी शॉर्टेज क्यों है और मोबाइल फ़ोन ने हमारे बचे खुचे इक़दार का बेड़ा गर्क कैसे कर दिया है, ये सब जानने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। पहले जरा देखते हैं एटिकेट्स की हिस्ट्री। एक्चुअली इट्स एन ओल्ड फ्रेंच वर्ड एस्टिक्वेट, जिसका मतलब है टिकट। कोई आम टिकट नहीं, बल्कि उस दौर के जो काउंट्स होते थे उनकी तरफ से दी जाने वाली दावत में शमूलियत के लिए जो टिकट होता था उसको एस्टिक्वेट्स कहते थे, लेकिन ब्रिटिश इसको आर्टिकट कहते थे। आर्टिकट, जो बाद में कसरत इस्तेमाल से एटिकेट बन गया। अब ये है क्या और हमारी कौम के पास इसकी इतनी शॉर्टेज क्यों है? ये एक मजमुआ है हर उस छोटी सी छोटी एक्टिविटी का जो दूसरे लोगों के साथ रोजाना की बुनियाद पे हम अपनी जिंदगियों में सर अंजाम देते हैं, और अगर हम इन्हीं कामों को नफासत और शाइस्तगी के साथ सर अंजाम देते हैं तो वो हैं एटिकेट्स। लेकिन अगर हम ऐसा नहीं करते हैं, जो कि अक्सर नहीं करते हैं, तो फिर हम इस लफ्ज से नाबल्द हैं। हमारी कौम के पास एटिकेट्स की इतनी शॉर्टेज इसलिए है कि हमने हर फेस्टिवल, हर टेक्नोलॉजी, हर एंटरटेनमेंट और इवन के हर आसाइश मगरब से या तो चोरी की हुई है या फिर खरीदी हुई है, लेकिन उनमें से कोई भी चीज़ हमने खुद नहीं बनाई हुई, जिसकी वजह से हमारे पास इन सारी चीज़ों के वर्क मैनुअल्स नहीं हैं, और जिनके हैं भी तो हमें मैनुअल्स पढ़ने की आदत ही नहीं है, इसलिए हमें पता भी नहीं है कि किस चीज़ के क्या एटिकेट्स हैं। एटिकेट्स का दायरा तो बहुत वसी है, लेकिन आज की वीडियो में हम कवर करेंगे सिर्फ मोबाइल फ़ोन और सोशल मीडिया के मुतालिक एटिकेट्स को। हमारे मुल्क में तकरीबन 17.5 करोड़ मोबाइल फ़ोन हैं। कुल आबादी के 78% लोगों के पास मोबाइल फ़ोन मौजूद हैं और महंगे से महंगा फ़ोन मौजूद है, लेकिन फ़ोन इस्तेमाल करने के आदाब शायद 50% लोगों को भी नहीं पता। उससे भी बड़ा अलमिया ये है कि उन 50% में से 10% लोग भी उन पे अमल नहीं करते। हमारे मुल्क में मोबाइल को आए 20 साल से ज़्यादा का अरसा हो चुका है। नोकिया आके, छा के, जाके, दोबारा आके, फिर जा चुकी है। एक मुकम्मल जनरेशन जवान हो गई है, लेकिन हमें अभी तक मोबाइल का इस्तेमाल नहीं आया। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि आज भी अगर महफिल में बैठे हो, आपकी कॉल आती है और आप वो कॉल लेने के लिए महफिल से उठ के बाहर जाते हैं ताकि बाकी लोग डिस्टर्ब ना हो, तो आपके कोलीग्स जो मोस्टली केसेस में पढ़े लिखे होते हैं, चाहे मगोइयाँ करते हैं किसकी गर्लफ्रेंड की कॉल होगी। अगर वो शादीशुदा है तो कहते हैं कि घर से बीवी ने पैम्पर्स मंगवाने के लिए कॉल की होगी, इसलिए हमारे सामने नहीं सुनी। लेकिन दूसरी जानिब कुछ हजरात जो खुद को खुली किताब का लक़ब देते हैं, वो महफिल में ही बैठ के कॉल लेते हैं और फिर इतनी ऊंची और भयानक आवाज़ में गुफ्तगू फरमा रहे थे कि मेरे ख्याल से एक बगैर बांसुरी के मोटरसाइकिल जितनी नॉइस पोल्यूशन वो अकेला बंदा जनरेट कर रहा होता है। दूसरी सबसे फजूल हरकत जो मोबाइल की पैदाइश से अब तक हमारे साथ चल रही है, वो है कि बगैर SMS छोड़े अननोन नंबर से कॉल करके कहेंगे पहचाना नहीं, अच्छा भला पहचानना मैं कौन हूँ? नहीं, अब तू किधर पहचानेगा, तू तो बड़ा आदमी हो गया। अबे सात सिफ्त इंसान, ये क्या घटिया हरकत थी। फिर तीसरी बड़ी हमाकत जिसका इर्तिकाब तकरीबन सभी लोग करते हैं, वो है फैमिली टाइम में कॉल करना, मतलब कि आफ्टर बिजनेस आवर्स, जिसका कोई ख्याल नहीं रखता है। और ख्याल का किसी को पता ही नहीं है कि बिजनेस आवर्स किस बला का नाम है। और अगर आगे से कह दो कि भाई सुबह कॉल कर लें या ऑफिस टाइम में कॉल कर लें, तो या तो फौरन गुस्सा कर जाएंगे या फिर रिवायती हमला कि ये तो बीवी के थल्ले लगा हुआ है, घर जाके कॉल भी नहीं सुन सकता। ओ भाई, उसकी बीवी है तो लगा हुआ है, अब आपकी नहीं है तो आप भी साबुन को सर पे रख के उसके थल्ले लग सकते हो। फ्रांस में ऑफिस टाइम के बाद किसी को वर्क मेल करो, वो आप पे केस भी कर सकता है, लेकिन पाकिस्तान में हमारे सीनियर्स को, कोलीग्स को, सभी को सारे काम ऑफिस टाइम के फौरन बाद याद आना शुरू हो जाते हैं। मोबाइल कॉल ही मान नहीं थी, ऊपर से व्हाट्सएप आ गया, वो भी फ्री कॉल के साथ, जिसका दिल करता है मुंह उठा के सीधी कॉल, क्योंकि फ्री है और करने वाला भी फ्री है, लेकिन जिसको कर रहे हो उसका क्या। फिर बात वॉइस कॉल तक नहीं रुकती है, कई बार तो वीडियो कॉल भी आ जाती है। आप अपने दोस्त को भी एडवांस में बताए बगैर वीडियो कॉल नहीं कर सकते, लेकिन इधर तो अननोन लोग डायरेक्ट वीडियो कॉल लगा के बैठ जाते हैं, जो जिहालत की हद है। फिर स्लीपिंग आवर्स में कॉल करके पूछेंगे सो तो नहीं रहते। पाकिस्तान में हर टेक्नोलॉजी का उतना यूज नहीं किया हम लोगों ने जितना मिस यूज किया है, क्योंकि टेक्नोलॉजी से फायदा तो सारी दुनिया उठाती है, लेकिन हमने उस टेक्नोलॉजी को आखिरी हदों तक टेस्ट करना होता है
کہ اس سے نقصان کیا کیا اور کیسے کیسے دے سکتے ہیں ہم کسی کو. وہی کچھ ہم موبائل فون کے ساتھ بھی کر رہے ہیں. جہاں پوری دنیا میں یہ ایک رحمت ہے, وہیں پاکستانیوں نے اس کو زحمت بنا کے رکھا ہوا ایک دوسرے کے لیے. ہمارے موبائل میں نا ایک SMS نام کی چیز ہوا کرتی تھی کسی زمانے میں, جس کو واٹس ایپ نے دفنا کے رکھ دیا. اس کا یہ فائدہ ہوتا تھا کہ آپ بغیر کال کیے بھی ایک پیغام دوسرے بندے کو بھیج سکتے تھے, جس سے نہ وہ ڈسٹرب ہوتا تھا اور کام بھی ہو جاتا تھا. لیکن جب سے واٹس ایپ آیا, SMS کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے, چاہے ان باکس بھرا ہوا ہو. پھر کچھ ایسے ایکسٹرا ایفیشینٹ لوگ بھی پائے جاتے ہیں جو میسج کر کے پھر کال کریں گے کہ بھائی میسج کیا, ذرا پڑھ لو. اچھا, جس بندے کے پاس موبائل میں آپ کا نمبر سیو ہے وہ تو سمجھتا ہے کہ میں چاہے جو مرضی کروں, کیونکہ وہ بغیر پوچھے آپ کو پتہ نہیں کون کون سے واٹس ایپ گروپس میں ایڈ کر رہا ہوتا ہے. اور اگر آپ غلطی سے بھی اس گروپ کو لیفٹ کر دو تو پھر نیت آنے شروع ہو جاتے ہیں. اب بھائی آپ بڑے لوگ ہو گئے ہیں, اب آپ ہمارے گروپس میں کہاں جوائن کرنا پسند کریں گے؟ او بھائی, اس کے انٹرسٹ کا نہیں ہوگا یا اس کی فیلڈ سے ریلیٹڈ نہیں ہوگا وہ گروپ. اور پھر ایک اور بہت بڑی فضول حرکت کہ بغیر اجازت لیے ہم کسی کا نمبر کسی دوسرے شخص کو دے دیتے. اور کچھ بزرگ تو اس قدر وسیع القلب واقع ہوتے کہ وہ آپ کا نمبر دے کے ساتھ میں آپ کے بھائی کا یا آپ کے گھر کا کوئی نمبر ہو ان کے پاس تو وہ بھی دے دیتے ہیں کہ اگر وہ نمبر نہ ملا تو اس پہ ٹرائی کر لینا. بے شرمی کی حد ہے یار. اور کسی سے اجازت لینا کہ یار فلاں شخص آپ کا کانٹیکٹ نمبر مانگ رہا ہے, کیا اس کو دے دوں, یہ کرنا تو ہم اپنی بےزتی سمجھتے ہیں. یا پھر ہم اگلے بندے پہ اپنا حق ہی اتنا جما چکے ہوتے ہیں کہ ہم اس سے پوچھنا اتنا اہم سمجھتے ہی نہیں ہے. پھر واٹس ایپ گروپس میں صبح صبح گڈ مارننگ اور پھولوں کی پوری کیاریاں بھیجی جا رہی ہوتی ہیں جو زہر تک آہستہ آہستہ موصول ہوتی رہتی ہیں, اور عصر کے بعد سے گڈ نائٹ کی لوریاں شروع ہو جاتی ہیں. لوگ اپنے کام کے لیے آپ کو کال کرتے ہیں, اور وہ بھی واٹس ایپ پہ وائس کال. جو بات 2 منٹ میں ہونی ہوتی ہے اس پہ 10 منٹ لگ جاتے ہیں, کیونکہ ان کا نیٹ ان سے بھی گیا گزرا ہوتا ہے. اور پھر اوپر سے آپ کو ہی سنا رہے ہوتے ہیں کہ لگتا ہے آپ کا نیٹ کچھ ٹھیک نہیں ہے, یا پھر شاید آپ کی طرف سگنل کم ہے. اور ڈھکن کہیں کہ کم تو آپ کا بیلنس ہے جو آپ واٹس ایپ پہ کال کر رہے ہو. پھر ایک اور بہت بڑا المیہ, اگر آپ نے کسی بندے کو کال کی ہے اور اگر تو وہ آپ کی طرف آ رہا ہے تو آپ نے خود سے ہی ازیوم کر لینا ہے کہ کال کاٹی ہے, لگتا ہے پہنچنے والا ہوگا. لیکن اگر کسی نے ویسے کال کاٹ دیا ہے تو اس کو اپنی انا کا مسئلہ بنا کے یا تو اس سے ناراض ہو جائیں گے یا پھر اوپر تلے 5-6 کالز اور کریں گے. بھائی, کال کاٹنے کا سمپل مطلب یہ ہے کہ میں اس وقت یہ کال نہیں اٹھا سکتا. وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے. یار اگلے بندے نے آپ کی کال کاٹی ہے, کوئی شارک نہیں کاٹی جو آپ اتنا تل ملا رہے ہو. مطلب کہ آپ کے ہاتھ میں ایک موبائل ہے, اس میں چند دمڑیاں بیلنس ہے اور کسی کا نمبر ہے, تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ آپ نے اگلے بندے کو خرید لیا ہے کہ جب دل کرے آپ اس کو کال کر لو, unless he is your friend. پاکستان کے واٹس ایپ گروپ آپ دیکھ لو نا, لگتا ہے ان سے نیک اور پاکیزہ قوم اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. لیکن ایمانداری میں ہمارا 170واں نمبر ہے 180 میں سے. واٹس ایپ گروپس میں اسلام دور اور احادیثوں سے ہمارے موبائل فونز کی میموریاں فل ہوئی ہوتی ہیں, لیکن ریئل لائف میں نہ ہم نے کسی کو سلام کرنا ہوتا ہے, نہ اچھے اخلاق سے پیش آنا ہوتا ہے. اور ملاوٹ اور 2 نمبریوں میں تو آلریڈی ہم فرسٹ ہیں. جس طرح جیمز بانڈ کے پاس لائسنس ٹو کل ہے, اسی طرح ہم بھی صبح دعائیں اور احادیث واٹس ایپ گروپس میں شیئر کر کے لائسنس ٹو کرپشن فار آل ڈے لے لیتے ہیں کہ چلو اب کم چپ کے رکھو. آج سے 1400 سال پہلے ہی ہمیں یہ بتا دیا گیا تھا کہ 3 بار دروازے پہ دستک دو, دروازہ نہ کھلے تو برا منائے بغیر واپس آ جاؤ. یہی آداب فون پہ بھی لاگو ہوتے ہیں, کیونکہ ایک ہی کال میں تقریباً 3 سے 4 بیل تو چلی ہی جاتی ہے, اور اگر اگلا بندہ کال نہیں اٹھاتا تو اس میں برا منانے والی کوئی بات نہیں ہوتی ہے. سوشل میڈیا کے ڈفرنٹ پلیٹ فارمز ہیں جو ڈفرنٹ مقاصد کے لیے بنائے گئے ہیں. فیس بک آپ کو لوگوں کے ساتھ جوڑتا ہے, مارکیٹنگ کا ایک بہترین سورس ہے. وہ بکری جیسا منہ بنا کے وہ پاؤٹ کرتے ہوئے جو تصویریں بنانی ہیں وہ آپ انسٹا پہ لگا سکتے ہیں. اور اگر آپ غلطی سے کسی مہنگے ریسٹورینٹ میں چلے ہی گئے تو اپنے کھانے کی سٹوری بھی آپ انسٹاگرام یا سنیپ چیٹ پہ لگا سکتے ہیں. لیکن لنکڈ ان ٹوٹلی پروفیشن سے ریلیٹڈ پلیٹ فارم ہے. خدا کا واسطہ ہے اس پہ اپنی ولیمے والی تصویریں نہ لگایا کرو جس میں آپ نے چمکیلا 3 پیس سوٹ پہنا ہوتا ہے لال ٹائی کے ساتھ, کیونکہ کسی کو بھی آپ کی ٹائی یا آپ کی لگائی میں کوئی دلچسپی نہیں ہے, کیونکہ وہاں لوگ نوکری کی تلاش میں جاتے ہیں اور بے روزگار انجینئر اتنا ہی خطرناک ہے جتنا کہ بھوکا بھیڑیا. چلیں آج کی ویڈیو کو آپ وائنڈ اپ کرتے ہیں اسی بات پہ کہ کسی بھی ان نون بندے کو کال کرنے سے پہلے SMS کر لیا کریں, بزنس آورز کا خیال رکھیں, چھوٹے سے چھوٹی کال کریں, اور ایک عادت بنا لیں کہ جس کسی کو بھی کال کریں السلام علیکم کہنے کے بعد اپنا مکمل نام اور شہر کا نام بتا دیا کریں کہ میں محمد وسیم بات کر رہا ہوں لاہور سے, چاہے وہ بندہ آپ کو جانتا ہی کیوں نہ. اور یہ جو فضول حرکت ہے نا کہ بھلا پہچان نہ کہ میں کون ہوں, پلیز اس کو ختم کریں. اور اگر آپ کے ساتھ ایسا کوئی کرتا ہے تو اس کو فوراً بلاک کریں تاکہ اس کو اپنی غلطی کا احساس ہو, اور کوشش کریں ان سارے ایٹیکیٹس کو فالو کرنے کی, کیونکہ جب تک ہم وقت کی لیتے رہیں گے وقت ہماری لیتا رہے گا. اس لیے ان ایٹیکیٹس کو فالو کر کے اپنا اور دوسروں کا وقت بچائیں. ہاں, چند لوگ آپ کی زندگی میں وقت سے بھی زیادہ قیمتی ہوتے ہیں کیونکہ آپ کا وقت انہی کے ساتھ چلتا ہے. سو ان لوگوں کو چھوٹ ہوتی ہے ان سب چیزوں کی, وہ جب مرضی کال کریں, جب مرضی آپ کے گھر آئیں.
لیکن چونکہ پاکستان کی زیادہ عوام نوکری پیشہ ہے اور ایک نوکری پیشہ انسان اپنی زندگی کا زیادہ تر حصہ اپنے کولیگز کے ساتھ گزار دیتا ہے، تو یہ سارے ایٹیکیٹس بھی انہی کولیگز کے لیے ہوتے ہیں۔ باقی چند لوگ ہر کیس میں ایکسیپشنز ہوتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور یہ بھی امید کرتا ہوں کہ آپ اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ اچھا ضرور سیکھیں گے۔ اگر آپ نے ایک بھی بات پہ عمل کر لیا تو میری ویڈیو کی محنت رائے گاہ نہیں جائے گی۔ اسی کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کو ختم کرتے ہیں۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ان ایٹیکیٹس کے علاوہ بھی آپ کے ذہن میں کوئی بات ہے جس پہ مجھے بات کرنی چاہیے تو کامنٹ سیکشن میں مجھے لازمی بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے میرا اور آپ کا اللہ نگہبان۔